अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएं आपके साथ हैं हमेशा की तरह। खुश रहें, सलामत रहें। रात का काफ़ी पहर हो चुका है। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे पास आज बड़ी ही बरकत वाली रात है। तो जो मेरी दुआएं हैं वो आपके साथ हैं। अल्लाह पाक आपको खुश रखे। इस रात के सदक़े, इस बबरकत रात के सदक़े, इस बबरकत महीने के सदक़े आप लोगों की तमाम मुश्किलात दूर फरमाए, बीमारों को शफा दे, हमारी इबादत कबूल फरमाए। हमारे जितने भी बुज़ुर्ग इससे पहले गुज़र चुके हैं, मेरे और बहुत सारे दूसरे वालदैन में से कोई, अल्लाह उनके अगले सफ़र आसान फरमाए। बहुत सारी दुआएं हैं इस रात, जितनी भी दुआएं की जा सकी उतनी ही कम है, और मेरी उतनी ही दुआएं आपके लिए। इबादत की रात है। उम्मीद है कल जब आपके पास इबादत की रात होगी, ख़ास तौर पर पाकिस्तान में, तो आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखेंगे। गुजारिश हमेशा की तरह जो आपसे करते हैं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक शेयर करें, और जो कमेंट्स है वो बॉक्स आपके लिए हमेशा हाज़िर है। अपनी राय का इजहार करें जिस भी पार्ट पर आपको लगे। पिछले दिनों एक अहमद नूरानी साहब ने जो एक स्टोरी की थी, जिस पे वो बड़े मतलब उन्होंने बड़े फ़ख्र से मतलब स्टोरी की, उनके बच्चों का जो डेटा है वो भी लीक किया, और उसके अलावा कुछ और स्टोरी की कि बड़ा को कब्ज़ा शब्ज़ा और ये वो आगे पीछे। लेकिन इसकी जो स्टोरी की औकात थी, इसकी जो सच्चाई की गवाही इसका प्लेटफॉर्म दे सकता था। ज़ाहिर है जिस प्लेटफॉर्म से वो ये कर रहा था वो ही उसकी गवाही दे सकता है ना। इसके जो पहले पुराने दोस्त थे, पार्टनर भी कह सकते हैं, दोस्त भी कह सकते हैं, वकास गुराया साहब और नूरानी साहब एक पेज पे हुआ करते थे किसी दौर में। तो वकास गुराया साहब ने जो है ना उसको उसको काफ़ी रगड़ा था, उस स्टोरी को और नूरानी साहब को, और वो जो मामलात थे वो सारे आप देखते रहे। फिर ये औरतों की तरह और पता नहीं कौन कौन सी लड़ाइयाँ लड़ते रहे, वो आपने देखे, एक दूसरे पे काफ़ी गंद भी डाला। लेकिन गुराया साहब ने नूरानी साहब को मेरे ख़्याल में जितना रगड़ा था, जितना वो रगड़ सकते थे वो रगड़ा, और वो देखा आपने भी और मैंने भी। अब वेबसाइट ख़ुद नूरानी की 2 नंबरी की गवाही दे रही है। अब जो जो ये उनकी अपनी वेबसाइट है जिस पे वो जिसके नाम पर वो अक्सर पैसे भी इकट्ठे करते हैं, फंडिंग भी इकट्ठी करते हैं कि पैसे इस अदारे को चलाने के लिए नहीं है, हम लोग जो तहकीकाती स्टोरियाँ कर रहे हैं उसके लिए जो हमें पैसे चाहिए, ये वो इस किस्म के वो अक्सर ड्रामे करते रहते हैं। उस वेबसाइट से गवाही जो है वो नूरानी के ख़िलाफ़ आई है। अहमद नूरानी के पार्टनर, वेबसाइट के एडिटर, ज़ाहिर है एडिटर से ज़्यादा और कौन करीब होगा नूरानी साहब के, कि अहमद नूरानी की स्टोरी मिसलीडिंग है, झूठ पर मबनी है। अच्छा, वो क्या कह रहे हैं? उन्होंने एक ट्वीट भी किया। उन्होंने कहा जी कि मैं उस्मान मंजूर हूँ, उनका नाम, जो उनका एडिटर है उनका नाम उस्मान मंजूर है। जब ये ख़बर शाया हुई तो फैक्ट फोकस का एडिटर था। उन्होंने कहा जब ये ख़बर शाया हुई थी तो मैं उस वक्त जो वो वेबसाइट है फैक्ट फोकस उसका एडिटर था। इसलिए ये बयान देता हूँ कि फैक्ट फोकस पर शाया शुदा ख़बर, जिसका अनवान था कि आर्मी चीफ GHQ ने जनरल आसिम मुनीर के तहत सिविल अदारों पर गिरफ्त मजबूत कर ली है, झूठ पर मुबनी थी। अब ये जो थी ना जी अपना जो ये ख़बर थी या जो स्टोरी थी जो नूरानी साहब ने की थी, उनके उस वक़्त जो फैक्ट फोकस के एडिटर थे वो अभी ये बयान दे रहे हैं कि मैं ये बयान देता हूँ कि जब ये ख़बर शाया हुई ये बिल्कुल झूठ पर मबनी है, इसका कोई सर पैर नहीं है। नूरानी साहब जो हैं वो मतलब झूठ बोल रहे हैं। ये ख़बर हक़ाइक़ की गलत तर्जमानी करती है। एक सोचे समझे मंसूबे के तहत एक महसूस बयानिया घड़ने की कोशिश की गई, जिसका मकसद एक बदनीति पर मुबनी मुहिम और मकासद को आगे बढ़ाना था। मैं फैक्ट फोकस की जानब से आर्मी चीफ और इनके ख़ानदान के ख़िलाफ़ हालिया बदनामी की मुहिम की मजम्मत करता हूँ। अब ये हालिया ख़ानदान के मुहिम की मजम्मत जो है वो आपको पता है वो क्यों कर रहे हैं कि झूठ पर ख़बर है, और मेरे ख़्याल में ये एक बड़ी अच्छी रवायत है कि उनके अपने अदारे की तरफ से कि जो अदारा इसी झूठी ख़बरें फैला रहा है उसमें काम करने वाले एक जो है वो सामने आए, और सामने आकर उन्होंने कहा जी कि जो आर्मी चीफ साहब के बारे में जो ख़बर चलाएगी, जो स्टोरी बनाएगी, बिल्कुल बदनीति पर है, और इसका मकसद जो है वो एक महसूस किस्म का बयानिया घड़ना है। देखिए होता क्या है कि अब नूरानी साहब को ज़ाहिर है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से या पाकिस्तान की एजेंसियों से या अगर किसी किस्म के मसाइल हैं तो वो उस बदले में इतने आगे जा चुके हैं कि वो फिर ये देखते नहीं कि कर क्या रहे हैं। अब तो उन्होंने ये सब कुछ किया और वो आपके सामने है, लेकिन अब उनको
جو منہ کی کھانی پڑی جب ان کا اپنا ساتھی، جب ان کا اپنا ایڈیٹر ان کے خلاف بیان دے رہا ہے کہ وہ خبر جھوٹی تھی۔ دوستو ایک یہ خبر نہیں، ہر دوسری خبر، آپ جتنے بھی یوٹیوبر ہیں، جتنے بھی یہ اس طرح کی سٹوریاں کرنے والے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے خلاف کرتے ہیں، وہ 80% جھوٹے ہوتے ہیں۔ کوئی 10-15% ہو سکتا ہے ان کے پاس کوئی ریئل میں سٹوری ہو، لیکن موسٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ ان سٹوریوں کا اینڈ ایسے ہی ہوتا ہے کہ یہ صرف اور صرف بغض میں کی جا رہی ہوتی ہیں، دشمنی میں کی جا رہی ہوتی ہیں، بہت ساری ڈالروں کے چکر میں کی جا رہی ہوتی ہیں، ان کی کوئی نہ کوئی اس کے پیچھے ریزن ہوتی ہیں، لیکن یہ ایک نہ دن ایک نہ ایک وقت جھوٹی ثابت ہو جاتی ہیں۔ تو نورانی صاحب جو ہیں، پہلے ان کے منہ پر کالک ملی ان کے پرانے دوست، ان کے پرانے ساتھی وقاص گرایا صاحب نے، اب ان کے پارٹنر جن کا نام عثمان منظور صاحب ہے وہ گواہی دے رہے ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ اب ان کا یہ جو کیس ہے نا وہ اور کمزور پڑ جائے گا، اور ان کے جو بھائی ہیں میرے خیال میں وہ بھی آ جانا چاہیے اب ان کو، وہ جہاں پہ بھی ہیں جیسے بھی ہیں ان کو واپس آنا چاہیے۔ میرے خیال میں اگر کسی جگہ پہ کوئی زیادتی ہے تو وہ بھی نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ خیال نورانی صاحب کو بھی کرنا چاہیے کہ آپ اس دشمنی میں اتنے آگے نہ چلے جائیں کہ اپنے ملک کے سپہ سالار کے خلاف یا ان کی فیملی کے خلاف اس طرح کی چیزیں کر سکے۔ اب فیملی کے جو جنہوں نے یہ ڈیٹا لیک کیا ہے، ڈیفینیٹ امریکہ میں بیٹھے ہوئے بندے کو جو آرمی چیف کی فیملی کا ڈیٹا ملتا ہے تو ظاہر ہے اس کو نکالنے والے بھی کوئی ہوں گے اور پھر اس کو آگے شیئر کرنے والے بھی ہوں گی۔ اداروں کو ان کی مکمل تفصیل پتہ لگ گئی ہے کہ کون کون اس کو شیئر کرتے رہے ہیں، کہاں سے یہ پہلی دفعہ شیئر ہوا ہے، پھر آگے کس پلاننگ کے ساتھ یہ آگے اس کو وائرل کیا گیا ہے۔ اب اداروں کو جب پتہ لگ گیا ہے تو ظاہر ہے پھر اداروں نے اب اٹھانا ہے، جب ادارے اٹھائیں گے تو پھر میرے جیسے دوست جو ہیں وہ پھر روئیں گے پٹیں گے کہ جی بڑے مطلب کہ نجائز صحافی اٹھا لیے، نجائز سوشل میڈیا کے لوگ اٹھا لیے، لیکن ان لوگوں کی حرکتیں کیا ہے وہ بھی ذرا تھوڑا سا ہمیں دیکھنا چاہیے۔ تو اس قسم کی جب چیزیں ہوتی ہیں تو پھر ساتھ میں جب چھتر پولا ہوتا ہے تو پھر اس وقت بہت ساری تنظیمیں، بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پہ شور مچ جاتا ہے، لیکن جب یہ اب دیکھیں آرمی چیف صاحب کی والدہ صاحبہ، والدہ ماواں تے سب دیاں سانجیاں ہوندیاں نے، ماواں دے نال کون اس طرح کرتا ہے، لیکن اب جو آرمی چیف صاحب ہیں ان کی جو والدہ فوت ہوئی ہیں تو وہی جو ان کی فیملی کا ڈیٹا لیک کرنے والے اور شیئر کرنے والے اور آگے وائرل کرنے والے تھے، انہی اکاؤنٹ سے ان کی والدہ کے لیے جس قسم کی زبان استعمال کی گئی میرے خیال میں وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھ لی ہے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو نہیں ہونی چاہیے۔ اگر ایک طرف سے زیادتی ہو رہی تو زیادتی دوسری طرف سے بھی ہو رہی ہے۔ پھر آپ جب کلیم کرتے ہیں، میں ایک چلے اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، پھر کسی ویلوگ میں بتاؤں گا کہ لوگ جو ہیں وہ جس چیز کا الزام کسی پہ لگا رہے ہوتے ہیں وہ خود سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ بڑے معاملات ہیں، بڑی چیزیں ہوتی ہیں، ان کو بھی دیکھنا چاہیے، ان کو بھی کرنا چاہیے۔ بٹ ایک چیز اور آپ سے جو ہے وہ شیئر کرنی ہے، وہ ہے شیر افضل مروت نے انکشاف کیا، اور یہ کافی بڑا انکشاف ہے، ہلا دینے والا انکشاف ہے۔ مروت صاحب نے کہا ہے کہ عید کے بعد ہم سب وڑنے والے ہیں، ہم عید کے بعد سب وڑ جائیں گے کیونکہ فارورڈ بلاک بن گیا ہے، اور عید کے بعد ہماری حکومت جو KPK میں ہے وہ ممکن ہے کہ بڑھ جائے۔ یہ چھوٹی خبر نہیں ہے۔ اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کو جو تھوڑا بہت آسرا ہے، سہارا ہے، وہ ہے KPK کی حکومت سے۔ دیکھیں جب حکومت ہوتی ہے تو بجٹ ہوتے ہیں، جب بجٹ ہوتے ہیں تو آپ کے پاس بہت سارے ادارے آپ کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، آپ کو بہت زیادہ فیور ملتی ہے، اور جب آپ کے پاس حکومت نہیں ہوتی نا تو پھر آپ کو سب پلے سے لگانا پڑتا ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف میں سارے تو چندے اکٹھے کرنے والے ہیں، سارے تو دہاڑیاں لگانے والے ہیں، تو پلے سے کون لگائے گا؟ جو پلے سے لگانے والے تھے وہ تو آپ لوگوں نے پہلی حکومت میں آتے ہی فارغ کر دیے، کسی کو چینی کے سکینڈ میں فارغ کر دیا، تو کسی کو زمین کے کھاتے میں فائنل کر دیا، تو آپ بڑے اس وقت خود آپ ایماندار ٹھہرے، بیگم آپ کی چوریاں کر رہی تھی، تو جن دوستوں نے آپ کو انویسٹ کر کے آپ کو وزیر اعظم بنایا انہی کو آپ نے جیلوں میں مطلب اب علیم خان کی، جہانگیر ترین کی میں بات کر رہا ہوں، لیکن یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی اگر KPK کی حکومت جاتی ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہ جائے گا۔ اور وہ کل آپ نے ایک ویڈیو دیکھی ہوگی اعظم سواتی صاحب کی کہ عمران خان ہماری شکلوں سے نفرت کرتا ہے، کیونکہ یہ جتنے باہر گھوم رہے ہیں یہ سارے کے سارے 2 نمبر ہیں، عمران خان کے ساتھ فراڈ کر رہے ہیں، عمران خان جیل میں اور ہم باہر عیاشی فرما رہے ہیں۔ یہ انہوں نے کہا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا۔ تو عید کے بعد اگر حکومت جاتی ہے، اور شیر افضل کی یہ خبر ہے، اور ان کو وہ بتا رہے ہیں کہ فارورڈ بلاک، اب دیکھیں فارورڈ بلاک بن چکا ہے، تو پھر فارورڈ بلاک کس لیے بنا ہے؟ فارورڈ بلاک اسی لیے بنا ہے کہ وہ KPK کی حکومت جو ہے الٹ جائے گی، اب مرضی کا بندہ آئے گا، اور یہ لمبے بالوں والی سرکار جو ہے پھر مزاروں پر دھمالیں ڈالیں گے ڈھول کے آگے، اس کے علاوہ ان کے پاس کرنے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ادھر عمران خان نے منہ نہیں لگانا اور ادھر سے انہوں نے چھتر مار کے نکال دینا ہے۔ رائے کا اظہار کریں کہ کیا شیر افضل مروت سچ کہہ رہا ہے؟ عید کے بعد کیا ایسا ہو سکتا ہے
کہ پاکستان تحریک انصاف میں فارورڈ بنے اور حکومت جو ہے وہ چلتی بنے. اور یہ نورانی صاحب کی سٹوری جن پہ بہت زیادہ لوگ چہک رہے تھے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ اور جو ڈیٹا شیئر کرنے والے ہیں ان کو پکڑا جا رہا ہے، کیا ان سے کوئی ہمدردی کی جا سکتی ہے؟ ان تمام چیزوں پر اپنی رائے کا اظہار کریں. مجھے اجازت دیں، دعا میں یاد رکھیں، زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں لنک شیئر کریں. انشاءاللہ آپ سے اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.